बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। पेट्रोलियम मशरूआत में एक बार फिर इजाफा कर दिया गया और यूं मुल्क की तारीख में पहली बार पेट्रोल 118 रुपए 60 पैसे का हो गया। पाकिस्तान में जब भी पेट्रोल की कीमत बढ़ाई जाती है, हुकूमत की तरफ से ये दो बयान जरूर दिए जाते हैं। ओगरा ने ज्यादा इजाफा तजवीज किया था, लेकिन वजीर आजम ने अवाम पर मेहरबानी की और अवाम पर कम बोझ डाला और इस इजाफे से महंगाई पर कोई असर नहीं पड़ेगा वगैरह वगैरह। आज भी यही कहा गया। क्या वाकई इस इजाफे से महंगाई नहीं बढ़ेगी और क्या वाकई वजीर आजम ने महंगाई में पीसी अवाम पर मेहरबानी की? यह हमारा आज का पहला इशू होगा और वही हुआ जिसका खदशा था। अवाम ने अली अमीन गंडापुर और मुराद सईद के काफिले पर हमला कर दिया। सर, इशू अली अमीन गंडापुर साहब नहीं है, इशू क़यादत है। यानी प्राइम मिनिस्टर साहब ने अभी तक कोई मजम्मत नहीं की, बिलावल साहब ने कोई मजम्मत नहीं की और इधर से मियां शहबाज शरीफ और मियां नवाज शरीफ साहब ने मजम्मत नहीं की। जब तक क़यादत कंट्रोल नहीं करेगी ये तो इशू फैलता चला जाएगा और अगर ये हीट बढ़ गई और ये ट्रिकल डाउन कर गई तो कल तो कारकुन एक दूसरे के गले पड़ जाएंगे और यहाँ तो लोगों की जानें चली जाएंगी। फिर नहीं, कोई इतनी भी हीट नहीं बढ़ गई, बस आपके प्रोग्राम में ज्यादा हीट है। कोई ऐसी बात नहीं है, बस ये कश्मीर इलेक्शन है, इलेक्शनों में जलसे होते हैं, उनमें इस तरह की बातें होती रहती हैं। कोई इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है कि इसके ऊपर इतना टाइम लगाए। प्राइम मिनिस्टर के पास इतना टाइम कहाँ है कि वो जलसों की तकरीरें सुनते करें। कश्मीर की सरजमीन पर खड़े होकर तीनों बड़ी पार्टी जो एक दूसरे के ऊपर हमले कर रहे हैं और तीनों ये कह रहे हैं कि ये इन्होंने कश्मीर बेच दिया और उन्होंने तबाह कर दिया और वो गद्दार है, ये गद्दार है, तो इससे कश्मीर का उसको क्या नुकसान होगा, क्या फायदा होगा? देखिए चौधरी साहब, इस तरह की पोलराइज सोसाइटी या इस तरह की पोलराइज पॉलिटिक्स के अंदर फायदा तो कुछ भी नहीं होता। आप जो मर्जी कर लें, तमाम जमातें मौजूद हैं इस वक्त। आप ये ज़हन में रखिए कि ये जो सिलसिला शुरू हो गया ना, अभी ब्रेक में भी आपसे मैं यही अर्ज कर रहा था कि ये जितनी पोलराइजेशन शुरू हो गई है, अल्लाह ताला माफ करे, ये किसी की जान पे पड़ेगी। क्या हम खूनी इलेक्शंस की तरफ बढ़ रहे हैं? और कोस्तान के इलाके में चीनी मजदूरों पर हमले में हुकूमत आपस में तकसीम हो गई। वजीर इत्तलाफ फवाद चौधरी ने इसे दहशतगर्दी करार दे दिया, जबकि वजीर खारजा इसे अब भी हादसा कह रहे हैं। हम स्टेट लेवल की इस कंफ्यूजन के साथ कैसे आगे बढ़ेंगे, हम आज के प्रोग्राम में यह भी डिस्कस करेंगे। हमारे साथ रहिएगा। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। हमारे साथ खुर्रम हुसैन साहब हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं और इकोनॉमिक अफेयर्स के एक्सपर्ट हैं। पाकिस्तान के अंदर बिजली के ऊपर, पेट्रोल के अंदर आप इनका तजिया सुनते रहते हैं। खुर्रम साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। सर, ये फरमाइएगा कि जब भी पाकिस्तान के अंदर पेट्रोल बढ़ाया जाता है तो ये जवाब जरूर पेश किया जाता है कि ओगरा ने इतने पैसे कहा था, इतने रुपए कहा था, हमने उसको कम करके इतने रुपए बढ़ाया ताकि आवाम के ऊपर बोझ ना हो। तो ये फरमाइएगा, क्या वाकई ओगरा ये चाहता था कि 11 रुपए 40 पैसे पेट्रोल होना चाहिए, उसमें इजाफा, और प्राइम मिनिस्टर साहब ने कमाल मेहरबानी की कि उन्होंने सिर्फ 5 रुपए 40 पैसे बढ़ाया? जावेद साहब, ओगरा ने जो मांगा था वो तो एक टेक्निकल फॉर्मूला के मुताबिक कि अगर आप आलमी मंडी से तेल खरीद रहे हैं डॉलर्स में और लोकली बेच रहे हैं रुपीज में, तो अगर आपने फुल कॉस्ट रिकवरी करनी है तो आपको इस प्राइस पे बेचना होगा वो। लेकिन जो फैसला फिर गवर्नमेंट में किया जाता है वो सियासत के ऊपर एक नजर रख के भी किया जाता है, क्योंकि और ये सिर्फ ये वाली हुकूमत नहीं, तमाम हुकूमतें ऐसे ही करती हैं। क्योंकि फ्यूल की प्राइस जनरली, चाहे वो पेट्रोल है, डीजल है, केरोसिन है, ये बहुत पॉलिटिकली सेंसिटिव चीज होती है। इसकी वजह से महंगाई में बहुत शदीद वो फर्क पड़ता है और महंगाई में इजाफा लाजिम होता है हमेशा इसके बाद। तो वो आई थिंक सियासत के ऊपर नजर रखते हुए हमेशा ये फरमाइए सर, ये क्या वाकई मजबूरी थी इस वक्त? और 11 रुपए 40 पैसे जो ओगरा की तरफ से आया है, ये वाकई ओगरा ये समझ रहा था कि मजबूरी है, हमें इतनी प्राइस में इजाफा करना चाहिए? और ये किस हद तक दुरुस्त है कि गवर्नमेंट मजबूर थी इसमें, इस इजाफे के लिए? मजबूर तो इनफैक्ट 2 माह पहले से हो गई थी जावेद साहब। ये फैसला मई अप्रैल के महीने में भी ओगरा की तरफ से आया था और आपको याद होगा तब मना कर दिया गया था वजीर आजम साहब की तरफ से कि हरगिज़ ये नहीं किया जाएगा। लेकिन जहां पे आलमी मंडी में कीमत तेल की $70 से ऊपर चली गई है, वैसे ही तो कहीं कभी ना कभी 2 माह पहले नहीं तो आज नहीं तो 2 माह बाद ये इजाफा करने पर मजबूर होनी थी गवर्नमेंट। अब इसको वो मैनेज इस तरह कर रहे हैं कि पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी जो है वो पेट्रोल के ऊपर तो जीरो कर दी है इन्होंने, और मेरे ख्याल में डीजल के ऊपर बहुत ही कम रह गई है, कोई 2 रुपए, और लेकिन वो भी सस्टेन नहीं कर सकेंगे। आगे जाते हुए उनको वो भी इंक्रीज करना पड़ेगा, क्योंकि अपने बजट में उन्होंने तो कोई 610 अरब रुपए डाले हुए पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी की कलेक्शंस में।
तो कभी ना कभी उसको अगर वो जीरो पे रखेंगे तो ऑब्वियसली वो कलेक्शन वो वाला आदत नहीं मीट होएगा, तो वहां पे भी अभी इजाफा करना पड़ेगा। ये और फरमाइए मजीद सर, और ये जैसे एक जवाब ये पेश किया जाता है कि अगर गवर्नमेंट टैक्सेस कम कर दे, इसके ऊपर लेवीज कम कर दे, तो ये प्राइस अफोर्डेबल हो सकती है पाकिस्तानी आवाम के लिए। तो ये फरमाइए कि क्या कुशन है गवर्नमेंट के पास कि वो टैक्सेस कम करके आवाम के लिए कोई फेवरेबल हालात कर दे? जी हाँ, है ये क्वेश्चन, और फिलहाल तो उन्होंने मैक्सिमम पे उसको यूज किया गया उस क्वेश्चन को। तो इसमें आपको बता रहा था कि पेट्रोल के ऊपर तो लेवी जो है वो जीरो कर दिया उन्होंने, और डीजल पे भी इतनी कम है कि ना होने के बराबर हो गई है। और उसके बाद जो सेल्स टैक्स लगता है वो भी मेरे ख्याल में कोई 11-12% पे आ गया। तो इन दोनों एरियाज में भी उनको भी इजाफा करना पड़ेगा, जैसे आगे चलेंगे इनको रेवेन्यूज जब दिखाने पड़ेगा, तो मजीद और इजाफे के लिए भी अनाउंसमेंट आनी है 1 या 2 माह बाद। अच्छा गुरु साहब, ये फरमाइए कहां तक जाएगा पेट्रोल पाकिस्तान के अंदर? ये 150 रुपए क्रॉस कर जाएगा आपका ख्याल है, या 200 तक चला जाएगा? अल्लाह ना करे जावेद साहब, 150-200 पे तो हमारी मैशत तबाह हो जाएगी बिल्कुल। ऑलरेडी आपको अच्छी तरह पता है ये एक हिस्टोरिक लेवल पे पहुंच के है। उसकी एक ये भी वजह है कि डॉलर डिवैल्यू हुआ है बहुत बहुत तेजी से, तो उसकी वजह से भी 118 रुपए में बेचना पड़ रहा है। कहाँ तक जाएगी कहना मुश्किल है, लेकिन फिलहाल आलमी मंडी में जितनी फोरकास्ट आ रही है वो यही कह रही है कि फिलहाल तेल की कीमतें चढ़ती रहेंगी, जैसे जैसे बाकी मुमालिकान जो है वो अपनी इकोनॉमीज को खोलते हैं कोविड के बाद, लॉकडाउन के बाद, तो तेल की डिमांड भी चढ़ेगी उसके बाद। तो फिलहाल तो लग रहा है कि मजीद और गुरु साहब, ये पाकिस्तान में देखिए एक इशू है कि जब बिजली की प्राइस बढ़ती है तो उससे महंगाई आती है, जब पेट्रोल की प्राइस बढ़ती है तो उससे महंगाई का एक स्पेल आता है। तो ये जो पेट्रोल की कीमतों में जो इजाफा हो रहा है, इससे महंगाई में कितने % इजाफा होने के चांसेस है? ये अभी कहना मुश्किल है जावेद साहब, लेकिन बहुत शदीद इजाफा तो होता है, क्योंकि इसका इम्पैक्ट जो है वो ट्रैवल करता है। सिर्फ ट्रांसपोर्ट फेयर्स चढ़ते नहीं है, लेकिन उसके साथ साथ खाने पीने की जरूरी अशिया की भी कीमतें चढ़ती है तेल के साथ साथ। एग्जैक्ट क्वांटिफाई करना थोड़ा मुश्किल होता है, लेकिन सबसे ज्यादा इम्पैक्ट तो इसके थ्रू आता है। और आपने बिजली के टैरिफ की भी बात की, आपको ये भी आपके व्यूअर्स को पता होना चाहिए कि वहां पे भी अभी इजाफा होना है, उसकी भी गुफ्तगू चल रही है गवर्नमेंट में कि उसको किस तरह किया जाए। टैरिफ को इंक्रीज करेंगे या वो डिस्ट्रीब्यूटर मार्जिन को इंक्रीज करके किसी न किसी तरह, लेकिन इम्पैक्ट कंज्यूमर के ऊपर जो भी आना है कि इसी किस्म की इंक्रीज एक बिजली के टैरिफ में भी अनाउंस हो रही है। ये IMF के साथ कमिट तो कर लिया था गवर्नमेंट ने कि जुलाई तक कर लेंगे, कुछ उसको उन्होंने टाल दिया, लेकिन अगेन 1 या 2 मार्च से ज्यादा आगे इसको टाल नहीं सकते, तो अभी वहां से भी एक इम्पैक्ट आना है। अच्छा, वैसे इकोनॉमी की पोजीशन क्या है इस वक्त? जैसे कि शौकत अजीज साहब बहुत ज्यादा होपफुल हैं कि आने वाले दिनों में पाकिस्तान के रिजर्व्स भी बढ़ जाएंगे और पैदावार में भी इजाफा होगा और GDP ग्रोथ भी बढ़ जाएगी। तो आपका क्या ख्याल है कि इस जो टेस्ट है, ये जो पेट्रोल का है या जो एनर्जी का इशू है, इसके साथ पाकिस्तान की जो इकोनॉमी है उसकी पोजीशन क्या होगी अगले साल तक? जावेद साहब, रिजर्व्स तो चढ़ रहे हैं, अभी भी चढ़ रहे हैं, लेकिन वो कर्जों से चढ़ रहे हैं। ये बोरोड मनी है जो लेके आ रहे हैं। आज का आप देख रहे हैं वो $1 अरब उन्होंने अनाउंस किया हुआ है कि जो बॉन्ड मार्केट उन्होंने पिछले हफ्ते रेज किए थे वो पैसे आज मौजूद, वो आज आए। तो बोरोइंग से जब आपके रिजर्व्स चढ़ते हैं तो वो उसको इजाफा नहीं समझा जाता। इकोनॉमी में भी पैदावार और खासतौर पर जो GDP ग्रोथ रेट है वो तो चढ़ रहा है, इस बात में कोई शक नहीं है, लेकिन महंगाई एक बहुत बड़ा रिस्क है जिसमें अभी 1 या 2 और प्रेशर्स मौजूद हैं जो अभी आने हैं। और उसके साथ साथ आलमी मंडी के साथ जो हमारा ट्रेड डेफिसिट है, जो उसमें भी जो इजाफा होता चला जा रहा है, ये भी बहुत एक शदीद प्रेशर है जो पैदा हो रहा है। और अगर ये चढ़ता गया तो ये भी आपकी ग्रोथ रेट को के ऊपर एक काफी मेजर ब्रेक लगा सकते हैं। तो इकोनॉमी में अभी एक मिक्स्ड पिक्चर है कि यानी कि रफ्तार भी साथ साथ पैदा हो रही है और उस रफ्तार के जो चैलेंजेस हैं और ब्रेक्स जो है वो भी साथ साथ चढ़ती चली जा रही है। अब आने वाले साल में इन दोनों चीजों में से अच्छा, ये जो रिफ्ट महसूस हो रही है आपको वुज़रा के दरमियान, जैसे ये चाइनीज का इशू हुआ था कोस्तान के अंदर और उसमें वजीर इत्तलात फवाद चौधरी साहब का ये कहना है कि इसमें दहशतगर्दी के एलिमेंट्स जो है वो नजर आ रहे हैं, और दूसरी साइड पे हमारे वजीर खारजा ये कह रहे हैं कि ये हादसा है और उसके ऊपर कुछ रिजर्वेशंस है चाइनीज गवर्नमेंट की तरफ से, उनके वजीर खारजा का जो बयान है। तो आप कैसे महसूस करते हैं कि चीन जो है ना वो हमारी इकोनॉमी में बड़ा मेजर रोल अदा कर सकते हैं इस वक्त, और अगर वहां पर बिटरनेस आ गई और वहां पर अगर कोल्ड शोल्डर चाइना ने देना शुरू किया तो फिर हमारी इकोनॉमी कहां होगी? आई थिंक चाइना तो अभी बहुत मेजर रोल प्ले कर रहा है। जैसे आपने कहा, अभी $1 अरब का उन्होंने मजीद और लोन दिया है पाकिस्तान को कोई दो हफ्ते पहले।
तो उस रिलेशनशिप में बहुत सेंसिटिव है वो रिलेशनशिप, और वहां पे किसी किस्म की ऊंच नीच की गुंजाइश नहीं है पाकिस्तान के लिए। इसलिए इस गवर्नमेंट में हमें इतनी पैनिक नजर आई थी जब ये अटैक हुआ था कोहिस्तान के एरिया में, क्योंकि चाइनीज इस चीज पे बहुत सेंसिटिव है, बहुत ज्यादा, कि उनके नेशनल्स के ऊपर जो अटैक अगर कोई भी अटैक हो, लॉ एंड ऑर्डर प्रॉब्लम आए, तो गवर्नमेंट में पैनिक हुई थी। और उस पैनिक का ये एक नतीजा था कि 2-3 मुख्तलिफ किस्म की एक्सप्लेनेशन आनी शुरू हो गई। कभी कह रहे हैं गैस लीक हो गई थी बस में, कभी कह रहे हैं मैकेनिकल फेलियर था, और अब जाके वो अग्री कर रहे हैं कि नहीं, कुछ अटैक ही था और बॉम्ब के ट्रेसेस भी हमें मिले ठीक हैं हो उसमें। तो इसका मतलब ये जो स्टेट क्राफ्ट के अंदर एक लूजनेस है, इसको गवर्नमेंट को कंट्रोल करना पड़ेगा। खुर्रम साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। ख्वाह साहब, यहाँ पे एक ब्रेक लेनी। आज का एक बहुत बड़ा इशू है कि वजीरे अमूर कश्मीर पर कश्मीर के अंदर अवाम की तरफ से एक हमला हो गया। ये एक वाकई खौफनाक वाक़या है। इस पर हम एक छोटी सी ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद पैनल के साथ इसके ऊपर गुफ्तगू करेंगे। जो सुन रहा है, चाहे वो सिलेक्टर्स में से हो या पिटा हुआ सिलेक्टेड हो, सुन लो कि नवाज शरीफ और अवाम के दरमियान से हट जाओ। अगर तुमने इलेक्शन चोरी करने की कोशिश की तो तुम नवाज शरीफ की ये ताकत तो काम नहीं कर सकते। तुम उल्टा अपना ऐसा नुकसान कर लोगे कि तुम्हें इस धरती पे तो क्या जमीन के नीचे भी मुंह छुपाने की जगह नहीं मिलेगी। तुम्हारा यौमे हिसाब करीब है और अल्लाह ताला के बाद पाकिस्तान की और आजाद कश्मीर की आवाम तुमसे हिसाब लेगी। दो जो अबू बचाओ तहरीक लेके आए हैं, मैं जरा पर्ची चेयरमैन को पहले मुखातिब कर लूं। कहा कि आजाद कश्मीर बदलेंगे। पाकिस्तान में सबसे ज्यादा गुर्बत सिंध में, पाकिस्तान में सबसे ज्यादा घूस, पाकिस्तान में सियासत का निजाम सबसे ज्यादा तबाह। इनका गरीब और गुर्बत से इतना ताल्लुक है जितना चिड़ों का अंडों से और दर्जन का आलू से। वो जिसकी लंदन तो क्या पाकिस्तान में भी कोई जायदाद नहीं, वो भी यहाँ पे आई। वो कैसी बात कर सकते हैं? वो तो अपनी करप्शन बचाने के लिए यहाँ से कहते हैं गला खराब है, पेट खराब है, लंदन जाना है, नहीं गया तो अगले दिन मर जाएगा। लंदन पहुंच गया तो उसके बाद पिज्जे खा रहे हैं और बर्गर खा रहे हैं। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। बातों की हद तक तो बातें ठीक हैं, इल्ज़ामात भी होने चाहिए, गुफ्तगू भी होनी चाहिए, तकरीरें भी होनी चाहिए, लेकिन उस हद तक सियासत बिल्कुल ठीक है, एक्सेप्टेबल है। लेकिन जब इतनी हेट हो जाए और नफरत इतनी ज़्यादा बढ़ जाए कि एक दूसरे के ऊपर हमले भी हो जाएं, और उसके बाद फिर जो आज अली अमीन गंडापुर साहब के ऊपर हुआ या मुराद सईद साहब के ऊपर हुआ, उनके काफिले के ऊपर हमला हो गया, पथराव हुआ, और उसके बाद दूसरी तरफ से ज़ाहिर गार्ड्स को गोली चलानी पड़ गई। तो जब इतनी नफरत बढ़ जाएगी तो इसका मतलब यही हुआ कि आने वाले इलेक्शन फिर खूनी होंगे। हमारे साथ तशरीफ रखते हैं सेनेटर एजाज चौधरी साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इनका ताल्लुक है। शाइस्ता परवेज मलिक साहब हमारे साथ तशरीफ रखती हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ इनका ताल्लुक है। और कादर खान मंदोखेल साहब हमारे साथ तशरीफ रखते हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ इनका ताल्लुक है। ये एजाज चौधरी साहब, ये फरमाइएगा, हम बड़े दिन से कह रहे थे कि ये जो हेट और हीट है, अल्टीमेटली इसका नतीजा ये निकलेगा कि ट्रिकल डाउन होगी और वर्कर्स तक पहुंचेगी, और वर्कर्स जो होंगे फिर वो काफिले रोकेंगे, फिर वो पथराव करेंगे। तो मेरा ख्याल इस लेवल पे क्यों जा रहे हैं हम सब लोग? जी बहुत शुक्रिया जावेद चौधरी साहब। मैं ये अर्ज़ करता हूँ कि नॉर्मली इंतखाबात की मुहिम जब चलती है तो कुछ तो हीट होना नॉर्मल है, ज़ाहिर है गर्मा गर्मी होती है, गर्मा गर्मी होती है। लेकिन मैं समझता हूँ कि कश्मीर के इस इंतखाब के अंदर कुछ ज़्यादा ही हालात जो हैं वो बिगड़ गए हैं। और आपको अगर सीक्वेंस अंदाज़ा है बातों का तो ज़ाहिर है पहले पीपल्स पार्टी ने आगाज़ किया, फिर PMLN ने किया, फिर हमारे वज़रा ने उसका जवाब दिया। और जिस तरह आपने बताया कि अली अमीन के काफ़िले के ऊपर और मुराद सईद के काफ़िले पे हमला हुआ है, ज़ाहिर है काबिल मज़म्मत है। ज़ाहिर है इसी तरह जब गुफ्तगू के अंदर गैर मोहतात रवैया इख्तियार होता है, हेट तो होगी और हीट होगी। हाँ जी, तो ज़ाहिर है ये जब जिदबाजी में इंसान आता है तो उससे ज़्यादा ख़राब सूरत हाल होती है। मैं ये समझता हूँ कि इसको जितनी जल्दी मुमकिन हो सके शऊरी तौर पे सारी सियासी जमातों को लीडरशिप ठंडा करने चाहिए। हमारी तरफ से तो ये दो हमारे अहबाब हैं जो कैंपेन को लीड कर रहे हैं, मैं ज़ाती तौर पे भी उनसे बात करूंगा। और मैं ये चाहूंगा कि सब लोग कानून की जो बहुत अच्छी बात की है चौधरी साहब। और दूसरी सियासी जमातों को मैं कहूंगा कि जरा वो भी जरा यानी ठंडा करने की कोशिश करें। और सिर्फ ये कश्मीर तो बहुत ही हसास मसला है पाकिस्तान के लिए,
میں سمجھتا ہوں یہ ایک تو یہ ہے نا کہ جو پاکستان کی سیاست کا پرتو وہاں پہ نظر آ رہا ہے، لیکن ایک غیر محتاط گفتگو ہے، کشمیر بیچ دیا ہے، یعنی صوبہ بنا رہے ہیں، اور وہ کشمیر کے اندر آپ دیکھیں مجھے حریت کے رہنماؤں نے آر اور پار سے رابطہ قائم کر کے یہ کہا کہ چوہدری صاحب آپ اپنی اپوزیشن سے جب بات کریں تو انہیں یہ کہیے گا کہ اس کے علاوہ جو بھی آپس میں آپ یعنی لڑائی جھگڑا کرتے ہیں میڈیا پہ یا جلسوں میں وہ کرتے رہیں، لیکن بہرحال یہ مت کہیں کیونکہ اس سے ساری جو تحریک آزادی ہے اس کو نقصان پہنچتا ہے۔ یعنی کبھی کوئی سوچ نہیں سکتا پاکستان میں کہ کسی طرح ہم صوبہ بنا رہے ہیں، یعنی ہمارا تو بنیاد ہی یہ ہے کہ یہ آزاد کشمیر ہے اور یہ بھارت کے اندر مقبوضہ کشمیر ہے، یہ ایک خطہ ہے۔ اگر صوبہ بنانے کی بات چل پڑے تو آپ سمجھ لیں کہ اس کا مطلب ہے کہ آپ دشمن کے نیریٹو کو پرمان چڑھا رہے ہیں۔ بالکل صحیح ہے، اس لیے احتیاط بہت شاہد صاحب ایشو یہ ہے کہ جب یہ پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے شروع ہوا، اس کے بعد مریم صاحبہ کی طرف سے شروع ہوا، پھر انہوں نے جواب دیا، پھر اس کے بعد جواب دوسری پارٹیوں کی طرف سے آ رہا ہے، تو اس کا نقصان یہ ہوا کہ کشمیر ایک سینسٹیو علاقہ ہے، اور وہاں پہ جب کھڑے ہو کے امور کشمیر کے وفاقی وزیر کے اوپر حملہ ہو جائے، یا پھر مریم صاحبہ وہاں پہ کھڑے ہو کر یہ کہنا شروع کر دیں کہ اس کو بیچ دیا ہے، مودی کی گود میں ڈال دیا ہے، تو پھر اس کا یہ نتیجہ نکلے گا کہ وہ لڑائی جو پاکستان کے اندر تھی وہ کشمیر کے اندر بھی چلے گی، تو ہمارا تو نیریٹو کمزور ہو گیا پھر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تھینک یو چودھری صاحب فار ہیونگ می ان یور پروگرام۔ دیکھیں جو کچھ ہو رہا ہے اس کو تو کوئی بھی ذی شعور شخص اس کو اپروو نہیں کرے گا، لیکن دیکھیں یہ جو آپ کے سامنے اب آ رہا ہے وہ ایک دن ایک بات کا نتیجہ نہیں ہے، یہ جو ایک ہے نا یہ ایک سیریل ہے جو چل رہا ہے، اور اس سیریل کے نتیجے میں اب جو آپ ہیٹ اور وہ کہہ رہے ہیں ہیٹ اور ہیٹ دونوں ہیں وہ ایک دن کی نہیں ہے۔ دیکھیں یہ جو عدم برداشت آپ دیکھ رہے ہیں لیڈرشپ میں بھی، اور پھر ان کے نیچے ٹرکلنگ ڈاؤن ان کے لوگوں میں بھی، اور پھر وہ اب ورکر میں بھی پہنچ گئی ہے وہ بات۔ لیکن ویسے علی امین گنڈا پور صاحب کے اوپر جو حملہ ہوا ہے وہ آپ کے ورکرز نے کیا۔ دیکھیں میں ایک بات آپ کو بتاؤں، میری ایک بات سنیں، میں کسی صورت بھی جاوید چودھری صاحب یہ نہیں کہہ رہی کہ ایسا ہونا چاہیے تھا یا میں اس کو کنڈیم نہیں کر رہی، لیکن میں ایک بات کہوں گی کہ وہی بات میں آپ کو کہہ رہی ہوں کہ یہ ایک بات کا نتیجہ نہیں ہوتی کہ آپ کو ابھی ہوا۔ دیکھیں آپ وہاں کھڑے ہو کے ان کی تقریر چلائیں جو انہوں نے پہلے دن وہاں جا کے کی، اور جو انہوں نے جو انہوں نے مذمت ہوئی اس کی، نہیں مذمت ہوئی، بے انتہا مذمت ہوئی، دیکھیں بے انتہا ہوئی، یہ نہیں ہے کہ مریم صاحبہ کھڑے ہو کے اسی قسم کی گفتگو نہیں مریم صاحبہ نہیں، دیکھیں تذلیل آپ نے کی ہے ان نمائندوں کی نہیں کی خالی جو وہاں ان لوگوں نے الیکٹ کیے، بلکہ ان تمام لوگوں کی تذلیل ہوئی ہے جنہوں نے ان کو ووٹ ڈالا، اور ووٹ کی آپ نے میں تو کہوں گی بے حرمتی بے عزتی ہوئی ہے۔ تو دیکھیں نہیں آپ میری بات سنیں، نہیں جاوید پلیز جاوید چودھری صاحب مجھے ایک منٹ دے دیں۔ اگر وہ نفرت اور وہ چیز آپ لوگ اگر ان کے لیڈرز کو کھڑے ہو کے آپ گالیاں دیں گے اور ان کے لیڈرز کو آپ غلط ہے تو وہ دیکھیں میں اس کو جسٹیفائی نہیں کر رہی، لیکن میں کہہ رہی ہوں کہ لوگوں کے جذبات سے مت کھیلیں، اور لوگوں کے اب آپ نے وہاں کھڑے ہو کے ان کی لیڈرشپ کو گالیاں دیں، وہ نہیں یہ برداشت کر سکتے۔ دیکھیں اسمبلی میں بھی آپ دیکھ لیں کہ جو کچھ ہو رہا ہے جاوید صاحب، 3 سال سے ہم چور چور جب پوچھتے ہیں چور، جب کوئی سوال کرو تم چور، پوچھو آٹا کیوں مہنگا ہوا تم چور، بجلی کیوں مہنگی ہوئی تم چور، تو اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ اسمبلی میں کیا ہوا۔ ایک برداشت کی ایک حد ہوتی ہے، دیوار کے ساتھ لگاتے ہیں نا تو ایک محاورہ ہے کہ پلٹ کے بلی منہ نوچتی ہے، تو دیکھیں مت لوگوں کو اس نہج پر کیوں آپ لے آئے۔ ابھی دیکھیں کشمیر کا الیکشن ہے، دیکھیں ابھی جنرل الیکشن ہونا ہے، وہ انسان کی پورے پاکستان کے اندر ہونا ہے، کیسے ہوگا؟ صاحب ریزننگ ختم ہو جاتی ہے جہاں جذبات اوپر آ جاتے ہیں، اور آپ مجھے بتائیں وہ کنٹینر پہ پھینٹی لگانا اور لوٹ لو اور آگ لگا دو اور شہباز شریف کو مارو اور آگ لگا دو، یہ رانا ثناء اللہ کو پکڑ لو، مطلب واٹ واز دیٹ؟ یہ آج کا نہیں ہے، وہ ریاکشن ہے، یہ سیریل چل رہا ہے، اور اب ہم عدم برداشت اخلاقیات اور روایات کی بالکل گڑھوں نیچے جا پڑے ہیں۔ منتخب صاحب یہ رضا رومانی صاحب تمام لیڈرشپ کو کام کرنا پڑے گا، اگر سارے لیڈرشپ لیول پہ جب تک آپ اپنے ورکرز کو نہیں روکیں گے یہ صورتحال کنٹرول نہیں ہوگی۔ منتخب صاحب یہ فرمائیے سر، رضا رومانی صاحب کا خیال یہ ہے کہ جان بوجھ کے کیا جا رہا ہے، کچھ وزراء ہے وہ حالات کو اتنا خراب کرنا چاہتے ہیں کہ پاکستان کے اندر مارشل لا لگ جائے، تو آپ کا کیا خیال ہے کہ اس طرف جا رہی ہیں چیزیں؟ دیکھیے کوشش تو بہت سارے کرے، جیسا شائستہ ملک صاحبہ نے بات کی تھی 126 دن کی جو آپ نے ترغیب دی ہے پارٹی کو
اس کا رزلٹ تو یہ ہے گا. اب مجھے بتائے علی احمد گنڈاپور، ان کے والد حق نواز گنڈاپور صاحب، اس کی آپ تاریخ دیکھ لے اور اولاد کا دیکھ لے تاریخ. اور میں یہ بھی نہیں کہوں گا کیا ایک ان کی حلقے میں ان کی غنڈوں نے ایک نوجوان لڑکی کو برہنہ کر کے گلیومنی کی آپ کی میڈیا نے رپورٹ کی. نہیں گنڈاپور صاحب سن لے اب آگے دو کیا ہو سکتا ہے کسی کا، ٹھیک ہے. نہیں میں اچھی بتاؤں، ان کے لوگ تھے آگے میڈیا میں سارے. اچھا اس کے علاوہ کیا بیلٹ بکس اٹھاتے ہوئے یہ نہیں پکڑے گئے؟ کیا شراب ان سے برآمد نہیں ہوئی ہے؟ آج مجھے بتاؤ وہ تو پھر اسلام آباد کا جو پی ٹی پر حملہ کیا وہ مقدمہ بھی پھر شہید ہی نکل گیا نا، ختم ہو گیا، کلین چٹ مل گیا، پروسیکیوشن نے دیا. اب اس کے بعد مجھے ایک بات بتاؤ کہ ایک شخص کشمیر کمیٹی کا چیئرمین ہے اور اس کو کشمیر کے اندر اس کے اوپر پتھر اور انڈے برسائے جا رہے ہیں. وہ وفاقی وزیر ہے، امور کشمیر کا وفاقی وزیر ہے. شرم کے مارے تو ان کو ویسی ریزائن کرنا چاہیے. اچھا پھر اس کو اپنے ساتھ کتنی بدنام زمانہ کلی کو بھی ساتھ لے گئے، ٹھیک ہے وہاں پہ. اب مجھے ایک بات بتاؤ، یہ ساری چیز یار وزیر ہو یا جو بھی وزیر تو ایسی ہوتے ہیں یار، مہذب ایسی ہوتے ہیں، مہذب ایسی ہوتے ہیں. اچھا مہذب ایسی ہوتے ہیں. مجھے ہوتا ہے جو میرے قائد کے خلاف کرے میں یہ کہوں گا میں سخت ان چیزوں کو لیکن ایک بات یاد رکھنا، بلاول صاحب نے سب سے پہلے ان کو گندا وزیر کہا، تو وہ ہر تقریر میں تو گندا وزیر کو گندا وزیر کہتے تھے. تو اس کی طرف سے جواب بھی تو آئے گا نا پھر آپ. تو انگلش میں گنڈاپور ٹھیک ہے نا. اچھا جواب بھی سنیں، پھر اگر آپ کہتے ہیں تو پھر جواب بھی آئے گا. پھر جواب تو آپ زیادتی کر رہے ہو. زیادتی کیوں کر رہے ہو؟ ہر ایک شخص کو جو پیدائشی گندا ہے اس کو گندے کے بعد اس کو وہ میرے قائد کو، میرے شہید قائد کو جو جھوٹے مقدمے میں اسے ہم الگ کر دیا، اس کو کوئی جسٹیفائی نہیں کر رہا مندوخیل صاحب. سن لے اگلے جملہ تو سن لے. آپ مجھے بتاؤ کیا غدار اس بات پہ میرے قائد ہے جس نے 9000 یرغمال فوجیوں کو لیا ہے؟ کیا میرے قائد کو اس وجہ سے غدار کیا جا رہا ہے جس نے قائدینوں کو کافر کہا گیا؟ کیا میرے قائد کو اس وجہ سے غدار کیا جاتا ہے جس نے جو نا پاکستان میں ایٹمی طاقت کی بنیاد رکھی، جس نے سٹیل مل کی بنیاد رکھی؟ اب مجھے ایک بات بتاؤ، یہ ترغیب اب کہنے سے غدار نہیں ہونے سنیں دیکھیں. اچھا مجھے ایک بات بتائے چودھری صاحب، کیا ان کی لیڈر جو ویسی ترغیب دیتا رہا تھا 126 دن کی دھرنے میں، اس نے وہ ضمت کی؟ کیا اس نے بات کی؟ اس سے زیادہ غیرت مند تو ان کا پی ٹی آئی کا ایم این اے جو اسمبلی کے اندر اس نے پرسوں کھڑے ہو کے راجہ ریاض صاحب نے کہا کہ وہ پاکستان کا محسن ہے، پاکستان کو ایٹمی طاقت بنایا. اور میں دیکھ رہا تھا پی ٹی آئی والوں کے شکلیں میں دیکھ رہا تھا، وہ سب کی چہرے جو نا وہ منہ دیکھتے رہے کہ یہ ہمارے ایم این اے کیا کرے. اب سوال کیا ہے، دیکھو چودھری صاحب سوال کیا ہے، میں چودھری صاحب کی آخری بات کر کے ختم. انہوں نے کہا کہ ماحول بنانا چاہیے. یہ اس طرح ماحول بنتا ہے؟ آپ مجھے بتاؤ کشمیر میں اربوں روپے کے 500 ارب روپے دوروں، کیا چیف الیکشن کمشنر میں آزاد کشمیر سے آپ کی توثیق پوچھنا چاہ رہا ہوں، ایف آئی آر کروائیے کے خلاف آپ جو بڑکے مار رہے تھے، آپ جو بڑکے مار رہے تھے کشمیر کی آزاد اس کی کہ ہم الیکشن پوسٹ پون نہیں ہونے دیں گے، کیوں ہم خود مختار ہے. کہاں گئے آپ کی خود مختاری؟ آپ مجھے ایک بات بتاؤ، 4 سے 5 ارب روپے ہر ایم ایل اے کو ملے گا، اور بھائی تیرا ابا کا تجوری ہے جو تیسرا پیسے بانٹ رہے، میری بات کرو، باتیں ہوتا ہے نا. اب سوال یہ اس طرح ماحول ٹھیک ہوگا، اس طرح دیکھو میں اچھی بتاؤں ماحول میں یاد رکھنا، میں اس چیز کی حمایت نہیں کرتا ہوں جیسے کسوری کا منہ کالک مر دیا ہے، جیسے شہباز گل کے منہ پہ کالک مر دیے. میں کہتا ہوں شخص کے ساتھ بھی کارکنان ایسے کریں گے کیونکہ میں مذمت کرتا ہوں، جو میں نہیں کرتا ہوں، میں ایک بات نہیں کرتا ہوں، مگر ہوگا ایسے بتا دو، زیادتی ہے میں کہہ رہا ہوں، میں زیادتی. مگر دیکھو آپ ماضی کی طرف دیکھ لوگوں کو، آپ ماضی کی طرف دیکھ لیں، آپ ماضی کی طرف دیکھ لیں، ماضی میں ایسی باتوں کا انجام کیا ہوا. تو میں ایک چیز کہنا چاہ رہا ہوں، میں کہتا ہوں نہیں ہونا چاہیے، مگر آپ میرے شہید قائد کے بارے میں آپ فضول کی آپ گندی زبان کو اور استعمال کرو گے تو میں کروں گا، اللہ نہ کرے کہ کارکن کے ساتھ ایسے کرے. میں آپ کی طرف اور آپ نے ابھی جواب نہ دیں، آپ ذرا پہلے آپ کو ٹھنڈا کریں اور مجھے چھوٹی سی بریک لینے دیں، اور بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے پروگرام میں. دوبارہ خوش آمدید. چودھری صاحب بات یہ ہے کہ جب تک سیاسی لیڈرشپ کی بیس پہ وہاں سے مذمت نہیں آئے گی یہ ہیٹ اس طرح بڑھتی چلی جائے گی. عمران خان صاحب کو چاہیے کہ وہ علی مین گنڈاپور صاحب کو بلا کے ان سے معذرت کروائیں. چودھری صاحب پلیز میں آپ سے ایک بات عرض کروں، میں نے جتنی کول
چونکہ سب سے پہلے آپ نے مجھے مخاطب کر دیا، میرا خیال تھا کہ اسی ٹون کو آگے ہمارے احباب بڑھائیں گے، لیکن مندو خیل صاحب بالکل ساری حدود کراس کر گئے. ٹھیک ہے، ان کا خیال ہے کہ یہ انجام سے ہمیں ڈراتے ہیں، تو یہ کوئی ایسی بات ہے؟ ہم بھی اسی ملک کے اندر رہے ہیں، اور میں تو اس وقت سیاست، سنیں میری بات، میں اس وقت سیاست میں آیا تھا، اور جب جن کو یہ قائد اور شہید اور سارے القاب و آداب دے رہے ہیں، سب سے پہلے ان کے یعنی مقابلہ کیا تھا. ہم کو آج کے سیاستدان تھوڑے ہیں، 77 میں مقابلہ کیا تھا، 74 میں بھی کیا تھا، لیکن آپ اور غدار نہیں کہا تھا سر اس دور میں. سنیں میری بات، میں آپ کو بتاتا ہوں، میں آپ سے بتاتا ہوں، میرا خیال ہے اس کے اوپر اتنی گفتگو ہو چکی ہوئی ہے، اگر آپ بات سمجھنا چاہیں تو میں سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں. اس ملک کے اندر گالی کی پہلی روایت جلسے کے اندر کس نے ڈالی؟ ذوالفقار علی بھٹو نے. سارا پریس سن لے، ریگل چوک میں ذوالفقار علی بھٹو نے گالی نکالی، رائٹ؟ یہ تاریخ کا حصہ ہے. اس کے بعد مجھے یہ بتائیے، جس کو اتنا، میں نے نا سینٹ میں پھر ساری بات کی، ساری وہاں پہ مسلم لیگ، جماعت اسلامی، جے یو آئی، لیکن سر ماضی اس میں جا رہے ہیں، ماضی کی سن لینا، آپ میں جانا چاہتے ہیں دیکھیں نا، جائیں آپ کس کو ڈرانے کی کوشش کر رہے ہیں؟ آپ کی بات ہی نہیں میں کرتا، آج کے بعد اس کے بعد جو نواز شریف صاحب نے اور شہباز شریف صاحب نے وہ کیا محترمہ نصرت بھٹو مرحوم کے ساتھ، سر 2021 میں آپ 21 میں ہیں، یہ تاریخ جو ہے نا وہ نہیں جھٹلا سکتے آپ. تو آپ غدار سمجھے بڑا کو، یہ اصل میں سوال ہے، میں ایک منٹ میری بات غدار سمجھے پوری ہو لینے دے نا. جس دھمکانے کے انداز کے اندر مندو خیل صاحب بات کر رہے ہیں، کیا اس کے نتیجے میں کوئی ٹھنڈ پڑے گی؟ یعنی آپ کیا سمجھتے ہیں کہ میں کسی سے خواب دیتا ہوں؟ نہیں ہونا چاہیے، جذبہ بتا رہا ہوں. میں آپ سے عرض کرتا ہوں بالکل غلط بات. میں یہ نہیں کہتا ان کو مگر ایسے کارکن بھی جذبات ہے. لیکن ہونا چاہیے گا، آپ فکر نہ کریں. نہیں ہونا چاہیے میرے ساتھ آپ کریں نہ کہیں نہ کسی کو، میرے ساتھ کریں میں پھر آپ کو جواب دوں. جب آپ اس طرح کی بات کریں گے جواب بھی آئے گا، اس لیے آپ فکر نہ کریں. اس لیے میں نے یہ بتایا تھا کہ اتنی نہ پڑھا پاکی دامہ کی ضائع، میں بتایا تھا کہ قومی اتحاد بنا تھا پورا، جس کو آپ آسمان کے اوپر چڑھا رہے ہیں. صاحب آپ اچھی مثال قائم کریں، اچھی مثال قائم کر رہا ہوں، حکومت ہے، میں اچھی مثال قائم کر رہا ہوں. میں نے بات کا آغاز بہت تحمل سے کیا، لیکن اگر آپ آپے سے باہر ہونا شروع ہو جائیں گے، آپ آپے سے باہر ہونا شروع ہو جائیں گے تو جواب مجھے دینا چاہیے. اور دوسری بات، مریم صاحب ہے نا سر، میں نے دیکھیں نا، میں نے آپ کو بتا دیا، آغاز کیا بلاول نے، اس کے بعد مریم صاحبہ نے، اس کے بعد جواب دیا، اس کے بعد جواب دیا. تو اگر آپ کسی کی لیڈر کو ڈاکٹرانی کہیں گے تو وہ جواب ہی آئے گا. سر پتھروں کا انتظار کریں، جواب بھی آئے گا، جواب بھی آئے گا، پتھر لگے. دوسری بات میں آپ کو جواب بھی آئے گا کے بارے میں کہا، اور اگلی بات میں سرداری صاحب کے بارے میں کہا. سنیں میری بات، کسی نے مذمت نہیں کی آج تک، کسی نے مذمت نہیں کی آج تک، کیونکہ ظاہر ہے جب آپ آگے بڑھیں گے. اور دوسری بات میں آپ کو پلیز اب میری بات سن لینے دیں. جتنی ہاتھ ہیں نا وہ بلاخر یہی شور مچاتی ہیں، وہ ابھی آپ کو دھاندلی کا شور مچاتی ہیں. وہ کہتے ہیں جی یہ کر دیا، جی وہ کر دیا. ٹھیک ہے نا، یہ اب ہارنے کی ساری پلاننگ کر کے انشاءاللہ آپ دیکھیں گے تحریک انصاف جیت رہی ہے اللہ کے فضل و کرم سے. اور یہ یہی چیختے چلاتے ہیں. آپ کو کیسے پتا چل جاتا ہے؟ کیمپین سے پتا چل جاتا ہے. اگر جیت رہے تو پیسے کیوں بانٹ رہے ہیں؟ اگر جیت رہے تو پیسے کیوں بانٹ رہے ہیں؟ جس کے بعد پیسے ہوں گے وہ بانٹے گا. سر جیب سے نکال کے خدا کو بھی کرے، آپ کو کیا اعتراض ہو سکتا ہے؟ خدا کو بھی کرے. کس چیز یہ کوڈ آف کنڈکٹ کی خلاف ورزی ہے جی کہ آپ ووٹر کو پیسے دے رہے ہیں، اپنی جیب سے نکال کے نہیں دے رہے. حد ہے، ووٹر کو پیسے نہیں دے رہے. بھائی ووٹر نے آ کے اعتراف کیا وہاں پہ، وہ بھی کم پڑے، وہ 5,000 کے غلطی کی اور اس کو 5,000 کی جو گڈی تھی وہ پتہ چلا کہ مجھے کسی نے بتایا وہ 3,90,000 نکلے، وہ بھی فراڈ. تو اس لیے نا یہ نہ کہا کریں، اس طرح کی بات نہ کریں. یہ جب تک ساری سیاسی پارٹیاں جب تک اپنا کنڈکٹ ٹھیک نہ کریں گی، کسی ایک سے توقع آپ بڑی پارٹیاں اور آپ کو دل بڑا کرنا چاہیے. میں آپ کو میں نے بات کا آغاز بڑے تحمل سے کیا ہے، لیکن جواب وہ نہیں آیا. ایک منٹ دیکھیں، جس طرح انہوں نے غداری کے سرٹیفکیٹ یہ لوگ بانٹتے ہیں نا، کوئی پارٹی نہیں بانٹتی.
آپ کو مجھے بہت اچھی طرح یاد ہے جب یہ کنٹینر پہ چڑھے ہوئے تھے، اور کیونکہ پرویز ملک صاحب لاہور کے صدر تھے اور ہم نے اجازت مانگی تھی کہ ہم جواب دینا چاہتے ہیں، ہمارا ورکر بھی ورک اپ ہو رہا ہے، اور وہ جو یہ گالی گلوچ اور جو اخلاق سے گری ہوئی باتیں، ارے چلائیں وہ دیکھیں جو اخلاق سے گری ہوئی باتیں، ایک منٹ اب آپ نے بول لیا نا، اب آپ پلیز حوصلہ رکھیں. ویسے یہ مسجد جب کھلتا ہے نا تو آپ کا بھی کھل جاتا ہے. نہیں ضرور، لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ دو پارٹیز نے سیکھا ہے، ہم نے اپنی غلطیوں سے نہیں دیکھیں، نہیں کشمیر میں یہ کرتے کیونکہ کشمیر میں کھڑے ہو کے وہاں کی آپ نے ہماری لیڈرشپ کو گالیاں دینے کی کوشش کی ہے، وہ کوئی کارکن برداشت نہیں کرے گا. پلیز میں یہ نہیں کہہ رہی کہ وہ صحیح ہے اور ویسے ہونا چاہیے تھا، لیکن جو آپ نے کیا ہے اس کا آپ کو بھگتنا پڑے گا، چاہے وہ جتنا غلط بھی ہے. اچھا میری ایک بات سنیں چودھری صاحب، اگر آپ یہ بات کریں، ہم میاں نواز شریف سے اجازت لینے گئے تھے کہ ہم لاہور میں جلسہ کرنا چاہتے ہیں اور کارکن جواب مطلب بولنا چاہتے ہیں، وہ ورک اپ ہیں کہ یہاں ڈی چوک میں کیا ہو رہا ہے، تو انہوں نے کہا تھا، اور میں آپ کو مطلب میرے سے یہ بات ہوئی اور ملک صاحب انہوں نے کہا کہ آپ گارنٹی دیتے ہیں کہ ورکر وہاں کھڑے ہو کے گالیاں نہیں دیں گے، کیونکہ اگر گالیاں دیں تو یہ اور وہ ہوگا، تو آپ وہ گارنٹی دے دیں کہ ورکر گالی نہیں دے گا، تو میں آپ کو اجازت دے دیتا ہوں. کتابیں لگی ہیں نا جی قومی اسمبلی میں، آپ کے جو ایم این ایز نے کیا نا، میری بات سنیں، یہ وہی لوگ ہیں، پھر آپ کہہ رہے تو سو ورکرز کی بات کر رہے ہیں، ایم این ایز جو کر رہے ہیں. میری بات سنیں، ایم این ایز بھی تو انسان ہے نا، جذبات ہیں. میں آپ کو کہہ رہی ہوں 3 سال سے ہم سن رہے ہیں چور ڈاکو چور ڈاکو چور ڈاکو، اگر آپ کہیں گے تو پھر آپ سنیں گے. گین ریڈی ہاں کوئی جواب ہی نہیں پیش. جو غلط ہے وہ غلط ہے، جیسا جو ان کا غلط ہے ان کا بھی غلط ہے، ان کا غلط ہے ان کا بھی، آپ کا بھی غلط ہے. بات سنیں، یہ ان کو سب کچھ ان کے لیے حلال ہے، ان کے لیے سب کچھ حلال ہے. یہ چور کہہ دیں، ڈاکو غدار کہہ دیں، مودی کا یار کہہ دیں، ان کے لیے سب حلال ہے. دوسرا اس کا جواب دے گا تو وہ کچھ نہیں، وہ مودی میرے فون کا جواب نہیں دے رہے، جھوٹ بول رہے ہیں، میرے سے اڈے مانگ رہے ہیں. کشمیر اٹھا کے مودی کی جھولی میں ڈال دی ہے، اور یہ جو 370 تھا یہ ان کی مرضی سے ہوا ہے. جب آپ اس قسم کے الزام لگا رہی ہیں تو پھر آپ الزام کریں کہ یہ بھی لگائیں گے. پھر الزام تو یہ تو ثابت ہے نا، ڈاکومنٹری ہے نا. چودھری صاحب ایک منٹ دیکھیں، یہ ہمارے خدشات ہیں، ہمیں یقین ہے کیونکہ 72 سالوں میں ابھی تک ان کی جرت نہیں ہوئی تھی. کیا نااہلی نالائکی ہوئی ہے، ہم یہ نہیں کہہ رہے غداری ہوئی ہے، ہم کہہ رہے ہیں نالائکی اور نااہلی ہوئی ہے، جس کی وجہ سے انہوں نے وہ قدم اٹھایا، انہوں نے وہ قدم اٹھایا. کے اندر چھپنے کی بھی موقع نہیں ملے گا. آنے والا وقت کبھی معاف کرے گا. ہیٹ ہے اور ہیٹ ہے، الٹیمیٹلی اس کا یہ نتیجہ نکلے گا. جو باتیں یہ کر رہے ہیں ٹرکل ڈاؤن ہوگی، یہ ہیٹ بالکل ہوگی، چاہے غلط ہے لیکن ہوگی. جذبات لوگوں کے آپ نہیں قابو کر سکتے. مدخل صاحب یہ فرمائیے کہ سر اس کا حل کیا ہے؟ یہ حکومت ہے، ان کو ٹھنڈا ہونا پڑے گا. حکومت نے الیکٹرانک مشین کا ایک سسٹم لانے کی لائق کے بلکہ بل پاس بھی کرا دی، جس طرح کرا دی، اس کے بعد بھی اس نے عمران خان صاحب نے دی. میں تو یہ کہوں گا کہ آئیے اس جو آپ الیکٹرانک سسٹم کی کرے ہو، اس کی جو ریہرسل ہے، ابھی 2023 میں الیکشن ہو، اگر بدقسمتی سے یہ بچ گئے تو 2023 کے الیکشن سے پہلے یہ ریہرسل ہے. ہم دنیا کو اور ہندوستان کو یہ میسج دیں کہ ہم نے کشمیر میں پرامن الیکشن کرانا ہے. ہم نے جو آپ بات کریں یہ نفرتی، یہ سارے نہیں چیز ہوئی چاہیے. میں یہ بھی نہیں کہنا چاہ رہا ہوں، آزاد کشمیر کے وزیر اعظم نے یہ کہا کہ نواز شریف صاحب کے مقدمے میں کہ اگر اس کو اس طرح زیادتی کی گئی ہے تو ہم الحاق پہ پاکستان کے ساتھ سوچیں گے. اور آپ کو بتاؤں، میں پہلا شخص تھا، میں نے کراچی کے سیشن کورٹ میں باقاعدہ مقدمے درج کرنے کی درخواست میں نہیں دی ہے. تو ہم وہ چیز بھی نہیں چاہتے. تو اب ٹھیک ہے نا، اب اس کے بعد کیا ہوگا؟ میں جب یہ الیکشن پوسٹ پون ہو رہا تھا یا جو کرتا، آزاد کشمیر کے چیف الیکشن نے اعلان کیا کہ میں ایسا نہیں ہوں گا. کیا آزاد کشمیر کا جو الیکشن کمشنر ہے ان کو یہ پتہ نہیں کہ عمران خان صاحب ایز اے پرائم منسٹر باقاعدہ پورے شیڈول لے کے جا رہا ہے؟ کیا اس کو یہ نہیں پتہ؟ یار یہ خطے متے جو ہے نا 25 جولائی چلتے رہے کہ کچھ نہیں ہوگا. نہیں میرے کچھ نہیں ہوگا. اچھا کیا کشمیر امور کا وزیر وہاں پہ بیٹھ کے میرے قائد کو غدار کہیں گے؟ آپ کو پتہ ہے کشمیر سے ہمارا رشتہ 3 نسلوں کا ہے.
ये मैं आपको बताऊं, इनको पता चल जाएगा 25 जुलाई को वो वोट की सूरत में जो लोग इनकी मुंह पे कालक मारेंगे। वैसे दोबारा बढ़ा रहे हैं आप, मैं तीनों मेहमानों का शुक्रगुजार हूं। एक में बात सुने, एक ये झूठ मुसलसल की सीटों पे बंदे पूरे नहीं है, बात सुने, इनके भी पूरे, हमारे भी पूरे। मोदी को उन्होंने मोदी के लिए दुआई की 73 साल में कभी किसी को ये हिम्मत नहीं। साबिक सदर ममनून हुसैन साहब का इंतकाल हो गया 2015 में, हमने उनका एक छोटा सा इंटरव्यू रिकॉर्ड किया था। इंतहाई सादा और शानदार इंसान थे। मेरी आपसे दरख्वास्त है कि आप उनके लिए मगफरत की दुआ करें और उस इंटरव्यू में से चंद चंक्स आपके साथ रखें, आपके सामने रखें, आप उनको सुने और फिर महसूस करें कि वो वाकई एक बहुत अच्छे आदमी थे। अल्लाह ताला आप और आपके अहल खाना को हर किसी मुसीबत से महफूज रखे। अल्लाह हाफिज़। अगर हर शख्स अपनी जिम्मेदारी नेक नियती और दयानतदारी से अदा करे तो बहुत सारी खराबियाँ खुद ब खुद आहिस्ता आहिस्ता दूर होती चली जाएंगी। और जब आप नेक नियती और दयानतदारी से अपने फ़राइज़ अदा करेंगे तो बदनवानियाँ खुद ब खुद खत्म होती चली जाएंगी। ये बदनवानी जो है ये एक तरह की नहुसत होती है कि जो माशरे पे जब इसके असरात मरतब होते हैं, तो बस अल्लाह ताला हम सबको ये तौफीक दे कि हम दयानतदारी और नेक नियती से अपनी जिम्मेदारियाँ पूरी करें, बदनवानी और करप्शन से बचें। सब बीमारियाँ, हर किस्म की बीमारियाँ दूर होती चली जाएंगी।